अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बज़्म शायरी, मैं हूँ आपकी मेज़बान अफशान शऊर। आज की बज़्म थोड़ी मुख्तलिफ है क्योंकि आज की बज़्म मुझे नहीं लग रहा कि मैं स्टूडियो में मौजूद हूँ। आज मुझे लग रहा है कि मैं अपने घर में मौजूद हूँ क्योंकि आज हमारे साथ जो हमारे खूबसूरत शायर मौजूद हैं, उनका नाम मैं आपको बताऊँगी ज़रूर, लेकिन अदबी हलकों में मशहूर और मारूफ शख्सियत है। एक बिल्कुल मुख्तलिफ और मुनफरिद अंदाज़ है और अपने ही मस्ती में हैं और बड़े मज़ेदार किस्म की गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं अहमद नवेद साहब। खुश आमदीद कहूँगी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? आपकी दुआ। अच्छे हैं, मुझे पता है। अक्सर लोग पूछते हैं तबीयत कैसी है, मैं कहता हूँ तबीयत साफ है। बिल्कुल सही। अच्छा, गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। रिवायती सवाल पहले तो ज़रूरी है, फिर हम कुछ अपने तरह की बातें करेंगे। पहले तो आप, क्योंकि नाजरीन को, बहुत से नाजरीन हैं, वो जानना चाहते हैं शायरी की तरफ कैसे आए, कैसे आगाज़ किया और शुरुआत कैसे? ये सवाल आपने किया है कि शायरी का आगाज़ कैसे किया, अब ये तो मुझे याद नहीं। हाँ, इतना याद है कि जब आदम का खमीर जी मुख्तलिफ अनासिर से गूंधा जा रहा था, मैं उस वक्त भी शायर था। क्या बात है। और दूसरा सवाल आपका, ये ताल्लुक़ कहाँ से है, तो मैं एरिस्टोटल की स्टेट का निकाला हुआ हूँ और प्लेटो की रिपब्लिक का सताया हुआ हूँ। एरिस्टोटल ने जब स्टेट लिखी जी। तो उसने शायर को स्टेट से बाहर निकाल दिया कि इसका स्टेट में कोई काम नहीं। वो अच्छा किया था उसने। प्लेटो ने रिपब्लिक में वापस बुला लिया, नहीं शायर जरूरी होता है, रिपब्लिक में उसको होना चाहिए। तो एरिस्टोटल की स्टेट का निकाला हुआ हूँ, प्लेटो की रिपब्लिक का सताया हुआ हूँ। अच्छा, ये तो दो माइंड सेट हो गए ना, दो अलग अलग शख्सियात के, कि एक ने रखा एक ने निकाल दिया। आप क्या कहते हैं, शायर की कितनी जरूरत? निकालने वाला बेहतर था। अच्छा, कि उसने को निकाल दिया। इन्होंने रख के जो परेशान किया, रिपब्लिक ने हमारा जो हाल किया है, कहने रख के जो परेशान किया इन्होंने, इसका कोई जवाब ही नहीं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। अच्छा, ये बताइए कि शायरी हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, और लोग कहते हैं कि, बहुत से लोग कहते हैं कि ये शायरी का अंदाज नहीं, ये शायरी नहीं है। सही। बहुत से लोग कहते हैं ये शायरी है। तो ये तय होना अभी बाकी है कि जो मैंने लिखा है वो शायरी है भी कि नहीं है। और ये तय मेरा ख्याल है कि ये वक्त पे छोड़ देना चाहिए। ये वक्त जो है, नहीं, मैं मुझसे का पूछने तो मैं कहता हूँ कि गालिब के लिए भी यही कहा गया था। वही बात मैं आपसे कि कलाम मीर समझे हम कलाम मीर्जा समझे, मगर इनका कहा ये आप समझें या खुदा समझे। वाह, क्या गालिब के ज़माने में शायर नहीं माना गया। मीर तक़ी मीर के लिए भी ये पता नहीं क्या कहते हैं, कुछों में नहीं आता कि क्या कहते हैं। तो अभी तक तो मेरे साथ यही हुआ है कि ज़्यादातर लोग इसे शायरी मानने पर तैयार नहीं है, शायरी नहीं। तो इसका मतलब है फिर ये तो शायरी हुई। जब इतनी मुखालफत हो गई तो फिर तो ये तो शायरी हुई। अच्छा, कितनी किताबें आ चुकी हैं नाज़रीन? जो किताबें तो आ चुकी हैं जी, मैंने 4 जिल्दों में सारा कलाम अपना इकट्ठा कर दिया है। कुलियात जिल्द अव्वल, कुलियात जिल्द दोम, कुलियात जिल्द सोम और कुलियात जिल्द चहारम। ये कुलियात जिल्द अव्वल है, आपके सामने मौजूद है। ये कुलियात जिल्द अव्वल, और इस पे बहुत अच्छी जो है तस्वीर अहमद नवेद साहब की है। अच्छा, मैं आपको नाजरीन बताती चलूँ कि एक बहुत मुनफरिद अंदाज में जो है कलाम सुनाते हैं, और पहले हम कलाम सुन लें थोड़ा सा। हाँ बिल्कुल। उसके बाद फिर हम गुफ्तगू करेंगे। कलाम भी यही है, बात भी यही है, क्या मसला है। तो मैं गज़ल सुनाना चाहूँगा। हाफ़िज़ से वैसे तो कुलियात सामने रखी हुई है, और मैं पेश करता हूँ कि करो ख़त्म झगड़ा नशा अपना अपना। क्या कहने? करो ख़त्म झगड़ा नशा अपना अपना, खुदी अपनी अपनी खुदा अपना अपना। वाह। खुदी अपनी अपनी खुदा अपना अपना, सवाल अपने अपने जवाब अपने अपने, ये क्यों अपना अपना, ये क्या अपना अपना। वाह, क्या कहने। सुनो मैं से तू तक, सुनो तू से मैं तक, है सब के लिए आईना अपना अपना। वाह। ये मस्ती का सजदा, लस्ती का सजदा,
قضا اپنا اپنا ادا اپنا اپنا، بہت خوب، پلٹنا ہے سب کو عہد ہی کی جانب، مکمل کرو دائرہ اپنا اپنا، پلٹنا ہے سب کو عہد ہی کی جانب، مکمل کرو دائرہ اپنا اپنا، ثبوت اپنے ہونے کا دینا ہے سب کو، جلانا ہے سب کو دیا اپنا اپنا، کیا کہنے، بہت خوب، کرو ختم جھگڑا نشہ اپنا اپنا، خودی اپنی اپنی خدا اپنا اپنا۔ اچھا، یہ تو بہت ہی الگ موضوع پہ شروعات ہو گئی۔ اب یہ بتائیے کہ یہ خود ہی اپنی اپنی خدا اپنا اپنا جو زمانہ چل رہا ہے، پیسہ خدا ہے، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ایک عجیب بھاگ دوڑ ہے۔ یہ زمانہ کیا، ہر زمانے میں خدا یہی رہا ہے، بس اس کی کرنسی کے نام بدلتے رہے ہیں۔ صحیح۔ کبھی درہم و دینار تھے، کبھی ریال تھے، کبھی پیسہ تھا، کبھی یہ تھا، کبھی بارٹر سسٹم تھا، تو یہ تو انسان کی زندگی کا حصہ ہے۔ آج کل کی اچھا، بات ساری سمجھداریاں ہونے کے باوجود کہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ صحیح راستہ ہے، یہ غلط راستہ ہے، لیکن دھن تو انسان کی ایک ہی چیز کے پیچھے ہے، پیسہ۔ نہیں، ایسی بات نہیں، پیسہ اس کا مسئلہ ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں، بیچارے کے پاس اپنے اظہار کے لیے۔ یہ میں نے کہا کہ پیسہ مسئلہ، یا لوگ کہہ رہے ہیں لوگوں کے درمیان سے محبت ختم ہو گئی ہے۔ جی، میرا فکرہ شبہ ہوا ہے کہ محبت کا کال اصل میں علم و دانش کا کال ہے۔ کیا بات ہے، بہت یہ محبت جو ختم ہوئی، یہ محبت ختم کیوں ہوئی ہے؟ کیونکہ علم و دانش ہمارے درمیان سے اٹھتا جا رہا ہے۔ ہر زمانے علم و دانش کا یہی حال رہا ہے، اب بہت برا حال ہے۔ پہلے میں کہتا تھا لوگ اس لیے جاہل تھے کہ کتابیں نہیں تھیں، اب لوگ اس لیے جاہل ہیں کہ کتابیں بہت ہیں، اب اس اور میں ان کو پتہ نہیں اب پڑھیں کیا۔ پڑھیں کیا۔ تو بات ساری کہ پیسہ اس آدمی کا مسئلہ ہوتا ہے جس کی شخصیت میں اظہار کی اور کوئی صلاحیت نہیں ہوتی، یہ شخصیت کی کمی کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ اچھا، آج سے اگر ہم 20 سال یا 30 سال پہلے چلے جائیں، اس وقت بھی یہی بھاگ دوڑ تھی؟ بالکل یہی تھا، ہر زمانے یہ انداز بدل گیا ہے، زمانے کا انداز بدل جاتا ہے، زمانہ انسان تو وہی ہے، انسان تو آج بھی وہی ہے۔ انسان سے اگر سارے ہتھیار چھین بھی لیے جائیں کہ تم کو آپس میں نہیں لڑنا، ہم سے رہنا ہے، آپس میں نہیں لڑنا، انسان ایسا ہے کہ ناخون بڑھا کے دوسرے انسان پہ حملہ کر دے گا، کیا بات کی، ناخون بڑھا کے حملہ کر دے گا۔ صحیح۔ بات ساری کہ انسان وہی ہے جو تھا، انسان وہی ہے جو ہے، انسان وہی ہے جو رہے گا۔ اب وہ میں لکھا ہر زمانہ اپنی حقیقت ساتھ لے کے آتا ہے، یہ اور بات ہے کہ وہ حقیقت ہر زمانے سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، جس پر اپنے زمانے کی حقیقت نہیں کھلتی اس پر کسی زمانے نہیں کھلتی۔ اپنے زمانے کی حقیقت کا کھلنا ہی دراصل ہر زمانے کی حقیقت کا کھلنا ہے۔ بہت خوب، بہت اچھی بات۔ اچھا، اب میں چاہ رہی ہوں کہ کچھ اور عطا کیجئے، پھر وقفے کے بعد ہم نئے سوالوں کا سلسلہ چلو شروع ٹھیک کریں ہے، گے۔ یہ غزل نسبتاً تازہ ہے، میں پیش کر دیتا ہوں کہ مجنوں کو جنوں میں جہاں لیلا کی پڑی ہے، مجنوں کو جنوں میں جہاں لیلا کی پڑی ہے، کیوں کی ہے ہمیں فکر، ہمیں کیا کی پڑی ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے، کیوں بھائی کیوں؟ صحیح۔ مجنوں کو جنوں میں جہاں لیلا کی پڑی ہے، کیوں کی ہے ہمیں فکر، ہمیں کیا کی پڑی ہے۔ یہ عقل بھی تو بتھی بنانے میں ہے مصروف، یہ عقل بھی تو بتھی بنانے میں ہے مصروف، گر عشق میں یوسف کو زلیخا کی کیا پڑی کہنے، ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ یہ عقل بھی تو بتھی بنانے میں ہے مصروف، گر عشق میں یوسف کو زلیخا کی پڑی ہے عقل جدا حسرت یہ عالم امکان، ہے عقل جدا حسرت یہ عالم امکان، اور دل کو الگ اپنی تمنا کی پڑی ہے۔ کیا کہنے، بہت خوب۔ ہے عقل جدا حسرت یہ عالم امکان، اور دل کو الگ اپنی تمنا کی پڑی ہے، اور دل کو الگ اپنی تمنا کی پڑی ہے۔ اے دیدہ ورو دیر و حرم تم کرو آباد، کیا بات ہے، اے دیدہ ورو دیر و حرم تم کرو آباد، ہم کو تو کسی اور ہی دنیا کی پڑی ہے۔ کیا کہنے، یہ اپنا حال آپ نے کہہ دیا، اے بیان کر دیدہ دیا۔ ورو دیر و حرم تم کرو آباد،
ہم کو تو کسی اور کی دنیا کی پڑی ہے، کس وہم سے گوندا ہے حقیقت کو خدا نے، کس وہم سے گوندا ہے حقیقت کو خدا نے، جس قطرے کو دیکھو اسے دریا کی پڑی ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ بہت شکریہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو بت بناتا ہے انسان، ہر ذہن میں ایک بت ہے، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سب کچھ نہ کچھ پوج رہے ہیں، سب کسی بات یہ ہے کہ یہ سب فیئر آف انون سے پیدا ہوتا ہے۔ کسی کو پوجنا، کسی بھی چیز کو پوجنا جو ہے یہ فیئر آف انون سے پیدا ہوتا ہے۔ جس چیز کے بارے میں آپ نہیں جانتے، انسان نے درخت کی پوجا کی، چاند کی پوجا کی، سورج کی پوجا کی، پھر شک کیا، پھر اس طرح پھر یقین کیا، یقین پر پھر شک کیا، پھر شک پر پھر یقین کیا، اس طرح سفر اس کا آگے بڑھتا رہا۔ ورنہ آج تک انسان ہوا کی ہی پوجا کر رہا ہوتا، ہوا کی پوجا کی اس نے خدا مان کر، پھر شک کیا کہ یار یہ تو مسئلہ نہیں، تو آکسیجن اور ہائیڈروجن کی کمبینیشن سے بنتی ہے، تو اس نے کہا یہ نہیں۔ تو تصور خدا، تصور پوجا، تصور بت ہر زمانے میں بدلتا رہا، اور انشاءاللہ یہ آخری جو اس کا تصور ہے، آخری تو میں کھل کے نہیں کہنا چاہ رہا، بہت جلد انسان اس سے بھی جان چھڑا لے گا۔ صحیح صحیح۔ تو بنیادی طور پہ کیا انسان فیئر خوف، فیئر آف انون، صحیح، فیئر آف انون سے یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان خوف زدہ ہوتا ہے۔ اچھا فیئر جو آپ خوف کی بات کریں وہ بھی تو فطری ہے نا، وہ ہے فطرت میں انسان کی، وہ خوف زدہ ہے۔ فطرت میں جب بچے کے سامنے اگر آپ شیر کا منہ کھول دیں اور شیر سے کہیں دھاڑ دیں، بچہ ڈر جائے گا، لیکن اگر وہ اسی سے اسے مانوس کر دیں تو اس کی پیٹھ پہ بیٹھا ہوا کھیل رہا ہوگا، اس کیا بات ہے، کیا اسی کی پیٹھ پہ بیٹھا ہوا وہ شیر سے کھیل رہا ہوگا۔ یہ آپ نے یہ جو ہمارے گھروں میں بچوں کو ڈرایا جاتا ہے نا، جن ہے بھوت ہے، یہ وہ بات آپ نے جو ہے وہ ایک الگ پیرا ہے، جب اس پہ حقیقت کھل جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جس نے کہا ہوتا ہے نا یہ جن بھوت ہے، وہ بچہ کہتا ہے یہی جن بھوت ہے، وہ تو نہیں، جن بھوت تو کوئی نہیں۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اب ہم تھوڑا سا کچھ گھریلو گفتگو کی طرف آ جاتے ہیں، کیونکہ ایک تو ہم نے آپ کے ہیڈ آفس سے رابطہ رکھا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو بتاتی چلوں کہ احمد نوید جو اس وقت ہمارے مہمان ہیں، ان کی بیگم صاحبہ نثر لکھ رہی ہیں اور بہت مقبول ہو رہا ہے ان کا جو موضوع ہے۔ آپ بیتی لکھ رہی ہیں اور ڈرامے بھی لکھے ہیں انہوں نے، بہت کچھ لکھا ہے، لیکن افسانے لکھے ہیں، لیکن ابھی جو ان کی جو شہرت ایک عروج پہ پہنچ رہی ہے، وہ اس کا جو موضوع ہے وہ بھی آپ نے ہی تجویز کیا ہے، دیپ جلتے رہے۔ تو اس حوالے سے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی کہ یہ انتہائی بہادری ہے کہ آپ نے ان کو یہ لکھنے کی اجازت دی ہے۔ بھائی میں 2 مہینے تک مجھ سے کہتی ہے مجھے اجازت دے، میں اب بھی لکھنا چاہتی ہوں۔ صحیح۔ میں اجازت نہیں دے رہا تھا کہ مجھ سے متعلق بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں میں نے سب کچھ طے کیا، جو کچھ میرے ساتھ کیا، لیکن میں نے کبھی کسی سے کچھ کہا نہیں کہ یہ اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اسی میں نہیں چاہ رہا تھا وہ باتیں زبان زدے خاص و عام ہوں۔ جی جی جی۔ لیکن بالآخر اس کی ضد کی وجہ سے میں نے اس سے کہا اچھا بھائی آپ بھی لکھو، بہرحال وہ ایک لوگ پسند کر، لوگ کہیں بہت پسند کر رہے ہیں، میں تو خود پڑھ رہی ہوں اور ایک کیفیت طاری ہو جاتی ہے، اور جس روانی سے وہ لکھ رہی ہیں اور ان کو داد دینی چاہیے، بلکہ ہم تو دیتے رہتے ہیں ان کو داد۔ اچھا آپ ایک اور سوال بیگم کے حوالے سے، اصل فین تو آپ کے گھر میں موجود ہے؟ بے شک، بے شک، کوئی شک۔ کیا یہ میں اکثر کہتا بھی ہوں کہ میری زندگی میں 2 خواتین کا ہاتھ ہے، ایک میری ماں کا، میری امی نہ ہوتی تو میں شاعر نہ ہوتا، اور دوسری خاتون کا ہاتھ میری بیوی عفت نہ ہوتی تو میں زندہ نہ ہوتا، اور یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے آپ۔ امی نہ ہوتی تو میں شاعر نہ ہوتا، اور عفت نہ ہوتی تو میں زندہ نہ ہوتا۔ بہت اچھی بات کی، اور اب ہم 3-4 اشعار آپ سے سننا چاہیں گے، پھر ایک وقفہ ہے۔ چلیں صحیح، آپ کا حکم ہے، میں 3-4 حکم نہیں ہے، ہم تو آپ سے۔ ارے بیٹا، یہ لوگ کہتے ہیں فرمائش ہے آپ کی، مجھے بدتمیزی لگتی ہے، اس لیے میں ہمیں چاہے بچہ جی جی کلام کی فرمائش کرے، چاہے بوڑھا کرے، چاہے بزرگ کرے، میری یہ عادت ہے، میں کہتا ہوں آپ کا حکم ہے، وہ عادت پڑی ہوئی ہے۔ جی جی
फरमाइश, लोग कहते थे इनकी फरमाइश पर, तो इसलिए मेरी आदत है, मैं कहता हूँ हुक्म पर मैं पेश कर देता हूँ। क्या पेश करूँ मैं, ये किताब दीजिए मुझे ज़रा, बल्कि खोल दीजिए आप खुद ये किताब। बिल्कुल, मैं ये कहीं से भी खोल के दे दूंगी। ये सुनाइए आप। ये इन्होंने ये किताब खोल दी है, ये गज़ल जहाँ से खुली मैं पेश करता हूँ। चैन की शक्ल कब दिखाता है, चैन की शक्ल कब दिखाता है, इश्क हर हाल में नचाता है। क्या कहने, चैन की शक्ल कब दिखाता है, इश्क हर हाल में नचाता है। वही आशिक है जिसके चेहरे पर एक रंग आता एक जाता है। क्या कहने, वही आशिक है जिसके चेहरे पर एक रंग आता एक जाता है। लोग जलवा समझ रहे हैं जिसे, लोग जलवा समझ रहे हैं जिसे, देखें वो पर्दा कौन उठाता है। क्या कहने, लोग जलवा समझ रहे हैं जिसे, देखें वो पर्दा कौन उठाता है। बहुत खूब, बहुत खूब। उस पे खुलती है जब हकीकत हुस्न, उस पे खुलती है जब हकीकत हुस्न, इश्क का कहा लगाता है। क्या कहने, बहुत खूब। उस पे खुलती है जब हकीकत हुस्न, इश्क का कहा लगाता है। एक ही दास्तान हर आशिक, एक ही दास्तान हर आशिक नए अंदाज से सुनाता है। क्या कहने, और बोर नहीं होते। बड़ी अच्छी बात। एक ही दास्तान हर आशिक नए अंदाज से सुनाता है। बहुत खूब। इसी से जुड़ेंगे सवालात मेरे अगले, लेकिन एक मुख्तसर सा वक्फा है। वक्फा लेते हैं नाजरीन, और हमारे साथ इस वक्त अहमद नवेद साहब मौजूद हैं, हमारे साथ रहिएगा। वक्फे के बाद खुश आमदेद। जिन नाजरीन ने हमें अभी ज्वाइन किया है उनको मैं बताती चलूँ, आज हमारे साथ मशहूर और मारूफ शायर अहमद नवेद साहब मौजूद हैं। जी अहमद नवेद साहब, अब ज़रा इश्क पे हमने मौजू ख़त्म किया था, अब वापस इश्क पे आ जाते हैं। ये दास्तान जो भी आशिक सुनाता है हमेशा नई लगती है, ये क्या मसाइल है? हर आशिक की दास्तान मज़े की लगती है। हाँ, ऐसा भी होता है और कभी कभी ऐसा भी होता है। ये मुझे अपना मतलब और याद आ रहा है कि नहीं, ये मौजू आप देखें ना, ये मौजू रिपीट पे रिपीट हो रहा है, लेकिन इसकी ऑडियंस बहुत है ये मौजू की। बात ये है कि अब आप मुझसे पूछें कि 62 साल की उम्र में आपने क्या हासिल किया, तो मैं समझता हूँ कि पहला सबक भी इंसान का मोहब्बत और इश्क है। क्या बात है। और सब कुछ तय करने के बाद, सबसे गुजरने के बाद भी उसे मालूम होता है कायनात का आखिरी सबक भी मोहब्बत और इश्क। क्या बात है, बहुत प्यारी बात। दरमियान में ज़िंदगी है, सफ़र है, सवालात हैं, जवाबात हैं, उठा पटक है, सब कुछ दरमियान में है। लेकिन इंसान का आगाज़ भी मोहब्बत है और उसका इख्तिताम भी मोहब्बत। बहुत प्यारी बात की आपने। अच्छा ये बताइए कि अब थोड़ा सा कुछ मुख्तलिफ सा सवाल कर लेती हूँ। ख़वातीन फ़ैन जब आपको मिलती हैं तो कैसी लगती हैं? ख़वातीन फ़ैन, अब तो ख़वातीन फ़ैन मिलती नहीं है मुझे। अब ऐसा नहीं, अब तो मिलती नहीं है, क्योंकि ये जो अभी आपने मेरे शेर सुने, ये किस खातून को पसंद आएंगे? लेकिन तो अलग अलग किस्म के ऐसा नहीं है कि सारी बहुत, लेकिन जो ख़वातीन मुझे मिलती हैं और मेरी शायरी पसंद करती हैं, वो बहुत ही आला दर्जे की सोफिस्टिकेटेड ख़वातीन होती हैं, जिनका मसला न मर्द है न औरत है। क्या जेंडर फ्री, बहुत अच्छी बात। उनका मसला इंसान होता है। मैं इंसान से कलाम करता हूँ, और जिस औरत का मसला इंसान होगा वो मुझ तक पहुँच जाएगी, मैं उस तक पहुँच जाऊँगा, और न उस मर्द तक भी नहीं पहुँच सकता है जिसका मसला खाली मर्द है। हमारे यहाँ अजीब बात है, हम कहते हैं इंसान, तो आपके जहन में मूछें और दाढ़ी आ जाती है। इंसान से मुराद हमेशा मर्द ही आता है, ये औरत क्यों नहीं आती जब हम कहते हैं इंसान? बड़ी प्यारी बात की, बड़ी इंसान और औरत, और औरत कोशिश में लगी हुई है कि वो कहीं नुमाया हो जाए, नजर मैंने मेरा ये शुक्ला छपा हुआ है मेरी 4थी जिल्द में। मैंने कहा, औरत जब तक औरत होने से बुलंद ना हो महज नाक़िसुल अक़्ल है। मर्द जब तक मर्द होने से बुलंद ना हो महज मक्कार है।
کیا بات ہے، گہری بات. ابھی میں یہی سوال کرنے والی تھی، یہ جو الزام بے وفائی کا لگتا ہے مردوں پہ، یہ مکار سے یاد آ مکار رہی. کیا؟ تو یہ جو بے وفائی کا مرد مکر کا پلندہ. ہاں یہ بالکل، تو میں چاہ رہی ہوں مشہور، آپ یہی یہ تو مشہور ہو گیا کہ مولا علی فرماتے ہیں صحیح صحیح. کہ عورت ناقص ہوئی، یہ تو مشہور کر دیا انہوں نے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عورت اگر ناقص العقل ہے تو مرد محض مکار ہے. اب میں کیا کہہ رہا ہوں، عورت یہی بتائیے. عورت جب تک عورت ہونے سے بلند نہ ہو محض ناقص العقل ہے. مرد جب تک مرد ہونے سے بلند نہ ہو محض مکار ہے. جب دونوں اپنی سطح سے بلند ہوتے ہیں تب کہیں جا کر وہ انسان بنتے ہیں جو اشرف المخلوقات. بہت پیاری بات کی، بلکہ یہ تو میسج ہے اور سمجھنے والوں کو. میری کتاب ہے پوری. جی میں تو مذاق میں ایسے سوال کر رہی ہوں، لیکن سمجھنے والوں کے لیے اب ہے میسج، اگر وہ لے لیں تو. مرد جو ہے وہ بے وفا ہے، اور وہ جو عورتیں خواتین جو ہیں وہ ان پہ الزام لگاتی ہیں تو بالکل صحیح لگاتی ہیں. مرد اگر غریب ہے تو بالکل ہی بے وفا ہے. اچھی بات، صحیح صحیح. اچھا اب پھر ہم کلام کی طرف آئیں گے، کچھ عطا کیجیے. میں پھر اب ذہن میں کچھ نہیں ہے میرے. یہ بیٹا میں نے بالکل ہی آپ کو جہاں سے گفتگو کو کہیں لیا، جہاں سے جی چاہے آپ کھول دیں. میں پھر آپ کو یہ سناتا ہوں. میرے ذہن میں یہ غزل جو کھلی ہے میں پیش کرتا ہوں. جہان کوزہ گراں میں بلا سے آئے کوئی، جہان کوزہ گراں میں بلا سے آئے کوئی، کیا اسے کسی نے بنایا ہو تو مٹائے کوئی. کیا بات ہے. اسے کسی نے بنایا ہو تو مٹائے کوئی. تو مٹائے کوئی. ہوا ہی ساتھ اگر دے سکے تو دے، ورنہ ہوا ہی ساتھ اگر دے سکے تو دے، ورنہ غبار ہو گئے جب ہم تو کیا اٹھائے کوئی. بہت خوب بہت خوب. ہوا ہی ساتھ اگر دے سکے تو دے، ورنہ غبار ہو گئے جب ہم تو کیا اٹھائے کوئی. کسے دماغ کی محرومیاں شمار کرے، کسے دماغ کی محرومیاں شمار کرے، ہزار رنگ سے کرتا ہے ہائے ہائے کوئی. بہت خوب. کسے دماغ کی محرومیاں شمار کرے، ہزار رنگ سے کرتا ہے ہائے ہائے کوئی. اگر ہوں جیب و گریبانوں دامنوں دل چاک، اگر ہوں جیب و گریبانوں دامنوں دل چاک، کہاں کہاں سے یہ وحشت بلا چھپائے کوئی. بہت خوب بہت خوب. اگر ہوں جیب و گریبانوں دامنوں دل چاک، کہاں کہاں سے یہ وحشت بلا چھپائے کوئی. کوئی بھی شعر ہمارا سنا دے بس اس کو، کوئی بھی شعر ہمارا سنا دے بس اس کو، ہمارا حال کسی کو اگر سنائے کوئی. کوئی بھی شعر ہمارا سنا دے بس اس کو، ہمارا حال کسی کو اگر سنائے کوئی. بہت خوب بہت خوب. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ انسانی رویے بہت آپ نے فیس کیے ہیں، کیسا لگتا ہے جب کوئی تکلیف دہ رویہ آپ دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے، شاعری سے تو اظہار ہو ہی جاتا ہے. یہ آپ کا تصور انسان جو ہے نا، یہی سب کچھ ہے. اب جو آپ کا انسان ہی انسان کا زخم بھی ہے، انسان ہی انسان کا مرہم بھی ہے. مرہم رکھنے سے کوئی نہیں آئے گا، انسان ہی آئے گا. زخم دینے سے کوئی نہیں آئے گا، انسان ہی آئے گا. کیا بات ہے. تو اب آپ کا جو تصور انسان ہے وہ کیا ہے؟ کیونکہ انسان یہ کہنا کہ انسان صرف زخم دیتا ہے، تو ذرا جا کے انبیاء سے، اولیاء سے، اوصیاء سے، دانشوروں سے اور کائنات کے ذہین لوگوں سے تصور انسان پوچھیں گے تو وہ کچھ اور ہوگا. اور ایک عام آدمی سے پوچھیں گے یار انسان، یا سر کا درد ہے انسان. لیکن یہی انسان انبیاء کا، اولیاء کا، دانشوروں کا، فلسفیوں کا، علماء کا، عالموں کے دل کا چین ہے یہی انسان. کیا بات ہے. آپ کا تصور انسان آپ کو تکلیف بھی دیتا ہے، آپ کا تصور انسان آپ کو راحت بھی دیتا ہے. تو آپ اس کیفیت سے جب گزر رہے ہوتے ہیں، جب کوئی تکلیف دیتا ہے تو آپ بھی تو اس وقت وہ اس کی ناسمجھی ہوتی ہے. لیکن اثر تو کرتی ہے نا. نہیں،
असर उन पर करती है जिनका तसव्वुर इंसान अधूरा होता है। उन पर असर कहाँ करे? मोहम्मद पर कूड़ा फेंका गया, नहीं फेंका गया? जी जी क्या नहीं किया गया उनके साथ? जी जी जनाब ईसा को फांसी चढ़ा दिया गया, क्या नहीं किया उनको? जी उन्होंने क्या किया? पलट के सबको फांसी दे दी। ये नहीं, आपका तसव्वुर इंसान क्या है? आप भी एक इंसान हैं और आपका तसव्वुर इंसान क्या है? यही लोग जो है ना, फ़ुक़रा जो हैं, पत्थर खा के, तीर खा के, तलवारें खा के, जहर खा के इंसान को दुआ दे रहे। इसी इंसान ने सुकरात को जहर दिया है और सुकरात ने जहर पिया है, जी अपने हाथ से पिया है। उससे पूछो कि क्या करना चाहते हो उनके साथ जिन्होंने तुम्हें जहर दिया? तो ये कहेगा भाई नासमझी है उनकी। यही कहेगा सुकरात, ये कहेगा नहीं इन्होंने मुझे जहर दिया है, इनको 2 प्याले पिलाओ। ये क्या सुकरात ये कहेगा? मुझे 1 प्याला पिलाया, इनको 2 प्याले पिलाओ। तो क्या कहेगा सुकरात? क्या ख्याल, आप क्या ख्याल है, क्या कहेगा सुकरात? उनकी नासमझी है। सही तो अगर आप अपने दुख को इंसान की नासमझी समझ रहे हैं तो आप खुश रहेंगे, आप आबाद रहेंगे, वरना तो ये इंसान आपको ये परेशान कर आपने कुंजी दे दी है इस वक्त, ये भी एक मैसेज है। वरना इंसान तो इंसान को परेशान करता है। लेकिन आप अगर इंसान देखिए, मैंने लिखा जिसे इंसान से जितनी मोहब्बत है वो उतना बड़ा आलिम है। क्या बात है, क्या बात है। मेरा फिक्रा छपा हुआ है, जिसे इंसान से जितनी मोहब्बत है वो उतना बड़ा आलिम है। आपको इंसान से 1 शिराक मोहब्बत, 1 शिराक इल्म आपके पास आ गया। 1 किलो मोहब्बत, 1 किलो इल्म आपके पास आ गया। मैंने कहा और इल्म के 2 ही रास्ते हैं, एक इंसान से नफरत और एक इंसान से मोहब्बत। सही। जब आप इंसान से नफरत करेंगे आप जहर ईजाद करेंगे उसको मारने के लिए। जब आप इंसान से मोहब्बत करेंगे आप तिर्याक ईजाद करेंगे उसको जहर से बचाने के लिए। बहुत अच्छी। अगला फिक्रा सुने कि सही। इल्म ना अच्छा होता है ना बुरा, लेकिन हर अच्छे और बुरे अमल को तेज कर देता है। अगर आप अच्छे हैं इल्म आपको और अच्छा कर देगा, अगर आप बुरे हैं इल्म आपको और बुरा कर देगा। इल्म ना अच्छा होता है ना बुरा होता है। देखिए यही बारिश का कतरा सीप के मुंह में जाके मोती बन जाता है क्या बात। और सांप के मुंह में जाके जहर बन जाता है। सही सही। उसी तरह से इल्म है। बिल्कुल। अच्छा ये बताइए कि ये जो इस वक्त नफ्सा नफसी भागम दौड़ जो चल रही है ये कैसे तब्दील की जा सकती है? नहीं समझ इस वक्त उस वक्त नहीं आता। अक्सर लोग कहते हैं ये ज़माना वो ज़माना। हमारे बुजुर्ग कहते थे ये क्या ज़माना, आज 100 साल पहले के बुजुर्ग ये क्या ज़माना आ गया, हमारा ज़माना था। ये ज़माना वो ज़माना नहीं, मैं अभी बात कर चुका हूँ। हर ज़माना एक जैसा होता है। इस ज़माने में आप कैसे आप तब्दीली क्या आनी चाहिए जो वक्त हम गुजार रहे हैं? तब्दीली 2 किस्म की होती है, एक इज्तिमाई और एक इनफरादी। आप किस तब्दीली की बात कर रहे हैं? इज्तिमाई जो हालात हैं और परेशानियां हैं, लोग इंसान परेशान। इज्तिमाई सूरत हाल तो हमेशा ऐसी रही है। क्या कहेंगे नूह के ज़माने को, क्या कहेंगे इब्राहिम के ज़माने को, क्या कहेंगे मूसा के ज़माने को, क्या कहेंगे ईसा के। बेहतरी की तरफ आएंगे। भाई मैं जो सवाल कर रहा हूँ वो उसी में जवाब भी आपको दे रहा हूँ। जी जी। क्या कहेंगे नूह के ज़माने को, इब्राहिम के ज़माने को, मूसा के ज़माने को, ईसा के ज़माने को, मोहम्मद के ज़माने को। तो इज्तिमा का तो हाल हमेशा से यही रहा। सही। देखिए दूसरी जंग अजीम के बाद से इंसान ने अपने आप को तब्दील किया है थोड़ा सा। ये लोग जो पैदा हुए हैं, सार्तर है, काफका है, ओशो है, गुलनेश है, इन सब लोगों ने फर्द पर तवज्जो के वो दूसरी जंग अजीम के ज़माना गया, कौमियतों का ज़माना गया। फर्द कायम रब के मिल्लत से तना कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। इन्होंने इख्तलाफ किया बात। आज देखें पूरे ग्लोब पर कहीं भी कोई इनकलाबी तहरीक अगर इज्तिमाई तहरीक चल रही हो तो मुझे निशानदेही कर दें आप। पूरे ग्लोब पर न कोई कौमी इनकलाब है, न कोई सोशलिस्ट इनकलाब है, न कोई कम्युनिस्ट इनकलाब है, न कोई मजहबी इनकलाब, कोई तब्दीली आ रही इज्तिमाई तौर से। इज्तिमाइयत ने इंसान को जो कुछ दिया है फ़र्द को। अब मेरा फिक्रा सुन ले, बात वाज़ेह हो जाए तो हो जाएगी। फ़र्द से माशरा जन्म लेता है, फिर यही माशरा एक दिन फ़र्द को निगल लेता है। क्या बात। यही तहजीबों का बनना और मिटना है। सही सही। फ़र्द ये जो अखलाकी मादी जितने कवानीन बनाए जाते हैं, क्यों बनाए? फ़र्द के प्रोटेक्शन के लिए बनाए जाते हैं कि मैं आपको न लूट लूँ, आप मुझे न लूट लो।
تو ایک وقت آتا ہے یونان کا زمانہ ہو، مصر کا زمانہ ہو، ہڑپا کا زمانہ ہو، موہنجو-داڑو کا زمانہ ہو، وہی قوانین جو فرد کے پروٹیکشن کے لیے بنائے جاتے ہیں وہ اس فرد کو نگل لیتے ہیں، وہ تہذیب فنا ہو جاتی ہے۔ مصر تباہ ہو گیا، یونان تباہ ہو گیا، ہڑپا تباہ ہو گیا، موہنجو-داڑو تو ٹیکسلا تباہ ہو گیا۔ تو فرد سے معاشرہ جنم لیتا ہے، پھر یہ فرد جب نگل، تو میں یہ کہہ رہا ہوں ہمارے عہد کا جو انسان ہے، جو فرد ہے، وہ کوما میں جا چکا ہے، وہ جا چکا ہے کوما میں، جا چکا ہے کوما، واپس نہیں آئے گا۔ اگر فرد، ہمارا تصور فرد نہیں بدلا، لیکن میں شعر سنانا چاہتا ہوں، جی علامہ اقبال کے حضور پیش کرنا چاہتا ہوں۔ وہ شعر میں نے اپنی یہ بات کی ہے، علامہ اقبال فرما رہے ہیں، فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کیا کہ قطرے سے ہے دریا میں تلا تم پس ہر موج، قطرے سے ہے دریا میں تلا تم پس ہر موج، قطرہ جو نہ ہوتا تو یہ دریا بھی نہ ہوتا۔ کیا کہنے، بہت یہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے یا دریا قطرہ بناتا ہے؟ بہت اچھی بات، بہت اچھی تو بات۔ یہ اب وہ زمانہ ہے جو گفتگو جہاں یہ میں نے 5-6 نام لیے ہیں، بہت سے نام ہے گروپ پر جو فرد کی اہمیت پر بات کر رہے ہیں۔ پھر سارتر ہے، نیچے ہے، اوشو ہے، بہت میرے ذہن میں نام نہیں آ رہے۔ انہوں نے فرد کی بات کی، انہوں نے اجتماعیت کی بات ہی نہیں کی۔ اجتماعیت نے دیا کیا انسان کو سوائے ہولناکی اور جنگوں؟ کیا دیا اجتماعیت نے؟ اچھی بات ہے اور بہت اچھی گفتگو جاری ہے۔ ایک وقفہ لینا ہے، چلتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کی طرف، ہمارے ساتھ رہیے۔ وقفے کے بعد خوش آمدید، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بزم شاعری۔ آج ہمارے ساتھ احمد نوید صاحب موجود ہیں اور ایسی گفتگو ہو رہی ہے کہ میں تو گم ہو گئی تھی اور مجھے پریشان کیا گیا کہ وقفہ لینا ہے۔ اچھا، اب یہ بتائیے کہ ایک گفتگو کا موضوع ایک میں تھوڑا الگ لے کے جا رہی ہوں۔ یہ جو نسل ہے جو ابھی ہے، اب وہ آپ کہیں گے کیا زمانہ، کیا بات کر رہی، یہ جو ہماری نئے نوجوان نسل ہے، اس کے راستے درست ہیں؟ میں اس میں بات کرنا، ایک صاحب اس سے کہہ رہے تھے، میر صاحب اب کوئی ارسطو، افلاطون، غالب، سقراط نہیں پیدا ہوگا، وہ زمانے چلے گئے۔ میں نے بہت سہولت سے ان سے پوچھا، حضور آپ کے کتنے بچے ہیں؟ ماشاءاللہ کہنا 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہے میری۔ جی، میرا سرکار، جب آپ کوئی ارسطو، افلاطون، سقراط یا غالب یا میر یا اقبال نہیں پیدا ہوگا تو یہ 3 احمق پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی آپ کو جب کوئی بڑا آدمی نہیں پیدا ہوگا؟ کیا بات، کیوں پیدا کیے 3 احمق آپ نے؟ دیکھو زمانے کو آگے جانا ہے، زمانے کو آگے جانا ہے۔ میں نے کہا یہاں تک تو میں آپ کے ساتھ ہوں کہ سقراط، ارسطو، افلاطون، غالب، میر، شیکسپیئر نہیں پیدا ہوگا۔ یہاں سے ذرا سا مختلف ہوں کہ وہ تو نہیں پیدا ہوگا، غالب کا باپ پیدا ہوگا۔ زمانے کو آگے جانا ہے، زمانے کو آگے جانا ہے۔ یہ جو زمانے کو پیچھے گھسیٹنے کی بات کرتے ہیں، یہ نوجوانوں سے ہمیشہ ہی ناراض رہتے ہیں۔ ہر زمانے کے جو جاہل ہیں وہ اپنے نوجوانوں سے ناراض ہی رہتے ہیں، یار یہ کہاں جا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں۔ اچھا، یہی بہت اچھی بات کی، میں یہی سوال کرنے والی تھی کہ اکثر جو ہے وہ بزرگوں کو میں نے تنقید کرتے ہوئے دیکھا ہے، بہت تنقید کرتے ہیں، اور یہ بزرگ نہیں بیٹا، بڈھے، بزرگ نہیں، ہر زمانے میں 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں، سفید داڑھی والے یا کمر جھکا کے چلنے والے۔ یہ بڈھا ہوتا ہے، اس میں سے یہ بزرگ ہوتا ہے۔ تو بزرگ تو نوجوانوں کا سہارا ہوتے ہیں، ان کے لیے ایندھن ہوتے ہیں، انہیں آگے لے جانے کا ایندھن ہوتے ہیں بزرگ۔ آج کل مزاج کچھ عجیب سے تبدیل نہیں ہوتا؟ آج کل ہر زمانے میں بڈھا بھی تھا، نوجوان۔ ارے ہمیں پچھلے زمانوں کے بڈھوں کا کیا پتا، ہمیں ابھی کے بھی بتائیے۔ ہاں تو یہ بڈھے ہیں بیٹا، آپ بزرگ تلاش کریں، بڈھا نہ تلاش کریں، بزرگ تلاش۔ بزرگ تو نوجوانوں کا ایندھن۔ دیکھیے میں بتاؤں، جس طرح آپ نے اولمپکس میں دیکھا ہے نا، مشعل دے کے بندہ دوڑتا ہے ایک جگہ سے، وہ اب جا کے اگلے والے کو مشعل دیتا ہے، پھر وہاں سے وہ دوڑتا ہے۔ اسی طرح دانش اور علم ہے، ایک انسان جب چلتا ہے تو دانش اور علم اگلے زمانے کے حوالے کرتا ہے، وہ مشعل پھر وہ لے کے دوڑتا ہے، پھر وہ اگلے کے حوالے کرتا ہے۔ تو یہ مشعل ریس جو ہے نا، یہ ہمیشہ رہے گی۔ اب یہ جو بڈھے ہیں کہتے ہیں کہ مشعل تو بجھ گئی اس زمانے کی، کیسے بجھ گئی بھائی؟ وہ ہے، اس کے بارش کو تلاش کرو، مشعل کس کے پاس ہے؟ اور یہ ہمیشہ یہ
मरे हुए लोगों को लाके और जिंदा का इनकार करते हैं। बड़ी ये प्यारी मुर्दा बात। दुश्मन नहीं है बेटा, ये बड़ी बुड्ढे, प्यारी। ये मुर्दा दुश्मन, ये जिंदा दुश्मन है बेटा। ये मुर्दा परस्त नहीं, मैं साबित कर दूंगा, वक्त नहीं है लेकिन मैं साबित कर दूं। ये लोग कहते हैं मुर्दा परस्त नहीं है बेटा, ये जिंदा दुश्मन है। क्या अच्छी बात की। और ये बिल्कुल जिंदा एक मुनफरिद का, बात ये की है। बेटा जिंदा का इनकार करने के लिए मुर्दे को लेके आते हैं। इन्होंने मीर तकी मीर से कहा, आप शायर हैं मेरी जिंदगी में, शायर थे खान आरजू, और मीर तकी मीर के बाद आ गए गालिब। गालिब से क्या कह रहे हैं, गालिब आप शायर हैं, शायर थे मीर तकी मीर, न हुआ पढ़ना हुआ मीर का अंदाज नसीब, आप मीर तकी मीर नहीं हैं। असल में ये मीर का इकरार थोड़ी, ये गालिब का इनकार करने के लिए मीर को माना जा रहा है। क्या बात की है। अच्छा, बहुत अच्छी। आ जाते हैं अंबिया की। जब नूह के बाद इब्राहिम आए, जी क्या कहा इब्राहिम से लोगों ने, ए इब्राहिम हम तुम्हें नहीं मानते, हम तो नूह को मानते हैं। सही सही। अब इब्राहिम के बाद आ गए मूसा। अब मूसा से क्या कह रहे हैं, ए मूसा हम तुझे नहीं मानते, हम तो इब्राहिम को मानते हैं। अब आ गए ईसा। ये इंसानी रवैया। ये बेटा शुरू ये से। जो कहते हैं ये मुर्दा परस्त नहीं बेटा, ये जिंदा दुश्मन है। क्या ये हमेशा जिंदा का इनकार करने के लिए मुर्दे को ले गया। ये मुर्दे को भी नहीं मानना होता है। देखो अगर ये मीर तकी मीर गालिब इकबाल को मानते होते और समझते होते पढ़ते होते तो इस हद के मीर और गालिब इकबाल को तलाश कर रहे होते, वो कहाँ है। बहुत प्यारी बात की। अभी तो सिर्फ जो कुछ कोशिश कर रहा है आने की या आगे बढ़ने की, उसको थपकी दे के वापस बिठा दिया जाता है कि बेटा ये बुढ़े कर रहे हैं। बुजुर्ग नौजवानों का सहारा है, बुजुर्ग नौजवानों का सहारा है, बुजुर्ग नौजवानों का ईंधन है बेटा। नौजवान उनसे आग लेते हैं, वो अगले ज़माने नहीं जाते हैं। नौजवान तो बुजुर्गों से आग लेते हैं बेटा, सही। बुजुर्ग उन्हें आग देते हैं, फिर वो उस आग को रोशन करके अगले ज़माने में ले जाते हैं। हर ज़माने में मैंने कहा ना, बुजुर्गों की दो पहचान, किसी कमर झुकी हो, दाढ़ी सफ़ेद, बुढ़ा हो, एक बुजुर्ग होगा उनमें से, बुढ़ा होगा। क्या बात की है, क्या बात की। आपको अपने वक्त में समझ में आ गए थे बुजुर्ग और बुढ़े? बिल्कुल समझ में आ गए, इसीलिए समझ में आ गए थे। इसीलिए मैं उसका सबूत क्या है, समझ में आया या नहीं है। सबूत ये कि मैं अपने नौजवानों से मोहब्बत करता हूँ, उनसे प्यार करता हूँ, उन्हें आगे बढ़ाता हूँ, उनकी बात करता हूँ। अगर मेरी समझ में बुढ़े आते तो मैं आज के नौजवानों को मैं भी गालियाँ दे रहा हूँ। क्या बात है, अच्छी बात है। और ये रवैया जो है सभी को रखना चाहिए। बिल्कुल। अच्छा, अब घर की तरफ वापस आते हैं। 3 माशाल्लाह बेटे हैं और शायरी से उनको कोई शगफ नहीं है। बहुत दूर रखा है मैंने। अच्छा, कुदरती तौर पे दूर खुद वो हुए या आपने रखा है? मैं शायरी ये मिसरा बंदी का नाम थोड़ी है। सही। देखो ये ईरानी ज़बान का लफ्ज़ है शऊर, आपके वालिद का नाम भी है शऊर। ये ईरानी ज़बान का लफ्ज़ है शऊर। शऊर से शेर बना है, शेर से शायरी बनी है और शायरी से शायर बना है। तीनों में शीन एंड दे कॉमन है और ये शऊर से बना है। अच्छी बात। अब जिसके पास मैं शऊर देखता हूँ उसे मैं शायर मानता हूँ, और जिसके पास खाली मिसरा जोड़ने की सलाहियत हो वो शायर कहलाता है, मैं उसे शायर नहीं मानता। सही। शायरी नाम है इब्रानी ज़बान में, इसे शऊर कहते थे, शऊर शऊर। सही। तो मैंने अपने बेटों को मिसरा बंदी से इससे बहुत दूर रख के मिसरा वज़ा करना अगर आपको आता है तो आप शायर हैं। मिसरा वज़ा करने से हटा दिया उनको और उनको शऊर दिया है। आप तो आई हैं बेटा, आपने बात की मेरे बच्चों से, बात शऊर है मेरे, उन्हें पूरा शऊर, जो कुछ मेरे पास शऊर था मैंने अपने बच्चों को शऊर दिया है। हम मिसरों की उठा पटक से बहुत दूर रखा है। सही। और अगर उनमें ये होता टैलेंट तो वो आप तो मैं रोक भी नहीं सकता था। सही। अब वो तो कुदरत है, मतलब कोई बन तो सकता नहीं है। अच्छा, फिर हम आपका कलाम की तरफ आएंगे, क्योंकि अगर कलाम नहीं सुना तो फिर पूरा प्रोग्राम जो है वो अरे नहीं, बातों में गुजार दिया। ये इतना कलाम अब क्या करूँ, अब खोल शाबाश, कहीं से भी खोलो मैं सुनाऊंगा। बिल्कुल, और मैं कहीं से भी खोल के दे रही ये हूँ। आखिर में नज़में हैं बेटा, आखिर में नज़में, आखिरी में नहीं, आखिर में नज़में हैं। अच्छा नज़्में है, सही। यहाँ से ये वाला जीती रही है सलामत। सादा है घर के लाओ, बस हालत बहाल रख। और सादा है घर के लाओ, बस हालत बहाल रख। शोरे कलम बहुत है,
سماعت بحال رکھ. کیا کہنے، بہت خوب. سادہ ہے گرچہ لوح بصارت بحال رکھ. کتنا شور قلم مچا ہوا ہے، شور قلم بہت ہے. سماعت بحال رکھ. بہت خوب، بہت خوب. زخم تلاش میں ہے نہاں مرہم جلیل. زخم تلاش میں ہے نہاں مرہم جلیل. تو اپنا دل نہار محبت بحال رکھ. بہت خوب، بہت خوب. زخم تلاش میں ہے نہاں مرہم جلیل. تو اپنا دل نہار محبت بحال رکھ. کیا کہنے. نظارہ بے نظارہ ہوا ہے تو کیا ہوا. نظارہ بے نظارہ ہوا ہے تو کیا ہوا. حیرت کی تاب دید کی حسرت بحال رکھ. بہت خوب، بہت. نظارہ بے نظارہ ہوا ہے تو کیا ہوا. حیرت کی تاب دید کی حسرت بحال رکھ. بس میں تو خیر کچھ بھی نہیں ہے تیرے مگر. بس میں تو خیر کچھ بھی نہیں ہے تیرے مگر. بچنا ہے یاسیت سے تو وحشت بحال رکھ. بہت خوب، بہت خوب. کیا کہنے. بس میں تو خیر کچھ بھی نہیں ہے تیرے مگر. بسنا ہے یاسیت سے تو وحشت بحال رکھ. مستی و ہوش و جذب و جلال و جنون و عشق. واہ. مستی و ہوش و جذب و جلال و جنون و عشق. اے میرے یار کوئی تو شدت بحال رکھ. واہ، بہت خوب. مستی و جذب و مستی و ہوش و جذب و جلال و جنون و عشق. اے میرے یار کوئی تو شدت بحال رکھ. کیا کہنے. سادہ ہے گرچہ لوح بصارت بحال رکھ. شور قلم بہت ہے سماعت بحال رکھ. بہت خوب، بہت خوب. یہ گواہی دی نا بروز میسر کی یہ کتاب میں کہیں سے بھی کھلوا کے پڑھ رہا ہوں. بالکل بالکل. نہیں، ناظرین دیکھ رہے ہیں اور میں کھول کے بھی دے رہی ہوں آپ کو. اس وقت جہاں سے میں ہاتھ رکھ رہی ہوں وہاں سے احمد نوید صاحب سنا رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ نوجوان آپ کے پاس آتے ہیں اور اصلاح کے لیے یا نہیں آتے؟ میں نوجوانوں کے پاس جاتا ہوں. اچھی بات کی. بخدا وہ زمانے گئے استادی شاگردی کے، وہ زمانے کے استاد بیٹھے ہیں اپنے دربار میں تو شاگرد گھیرے ہوئے ہیں. صحیح. بخدا یہ شہر، یہ سارے شہر کیا پورے پاکستان کیا پورے گلوب پہ جہاں جہاں اردو بولی پڑھی اور سمجھی آتی ہے نوجوانوں سے مل کے کوئی بھی پوچھ سکتا ہے کہ میں نوجوانوں کے پاس جاتا ہوں، نوجوان میرے پاس آتے ہیں. میں جاتا ہوں خود ملتا ہوں. اچھی بات. کیوں؟ ان کے پاس وقت نہیں ہے بیٹا. آج کے نوجوان کے پاس اس کو جاب بھی کرنی ہے، اس کو پڑھنا بھی ہے اور اس کو جو ہے گھر بھی سنبھالنا ہے اور شاعری بھی کرنی ہے اور سب کچھ ساری ذمہ داریاں نبھانی. وہ زمانے گئے کہ شاعر صاحب یوں بیٹھے ہوتے تھے اور دنیا گزر رہی ہوتی تھی. آج کا نوجوان زندگی میں جتنا اترا ہوا ہے اس کے پاس بیچارے کے پاس شاید اس کا وقت نہیں ہے کہ وہ 5 گھنٹے روزانہ کہیں بیٹھے گپیں کریں. میں جاتا ہوں سب کے پاس جاتا ہوں. اچھا میں بھی چھاپا مارنے والی ہوں ویسے ڈھابے پہ. بہت کم آتی ہوں. میں جاتا ہوں ملنے میں. نہیں ہم آپ کے پاس آنے والے ہیں، آپ کو پتہ ہے نا. ہاں آپ نے کہا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو خواتین کے کب ڈھابا ہوگا، کب خواتین کے لیے ڈھابے بنیں گے بیٹا؟ یہ کب آباد ہوں گے جب اس مرد کا تصور عورت، میں نے کہا جس مرد کا تصور عورت ناقص ہوتا ہے اس کا تصور خدا بھی ناقص ہوتا ہے. بڑی اچھی بات. جب تک مرد کا تصور عورت ناقص رہے گا آپ کے لیے کوئی ڈھابا یہاں نہیں بننے والا. بڑی اچھی بات. لیکن بننا چاہیے نا. بننا چاہیے، نہیں بننا چاہیے. اب عورت کہاں پیچھے، تو اب ڈھابا بھی ہونا چاہیے. ڈھابا ہونا چاہیے. اچھا تھوڑا سا 2-3 اشعار ہم آپ سے سنیں گے. بالکل مجھے اندازہ نہیں ہوا، وقت بہت تیزی سے گزر گیا ہے اور اب تھوڑا سا کلام سنیں گے اور پھر پروگرام کے اختتام. چلیں ٹھیک ہے. آخری غزل میں خود کھول لیتا ہوں. میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں خود کھول لوں. بالکل کوئی بھی اپنی آپ پسند کو کی بیٹا عطا کیجیے. بہت زحمت دی ہوگی. بنے گا کیا کہ دل سے بے دلی بھی جا رہی ہے. بنے گا کیا کہ دل سے بے دلی بھی جا رہی ہے. کہ موت آئی نہیں اور زندگی بھی جا رہی ہے. بنے گا کیا کہ دل سے بے دلی بھی جا رہی ہے. کہ موت آئی نہیں
اور زندگی بھی جا رہی ہے. یہ ہے معلوم کا عالم، یہ ہے معدوم کا عالم. یہ ہے معلوم کا عالم، یہ ہے معدوم کا عالم. صدا تو ہو چکی گم، خاموشی بھی جا رہی ہے. بہت خوب، بہت صدا تو ہو چکی گم، خاموشی بھی جا رہی ہے. بتا کیا چشمہ آب بقا ہے پھوٹنے والا. بتا کیا چشمہ آب بقا ہے پھوٹنے والا. خدایا اب تو میری تشنگی بھی جا رہی ہے. کیا کہنے، بہت خوب. بتا کیا چشمہ آب بقا ہے پھوٹنے والا. خدایا اب تو میری تشنگی بھی جا رہی ہے. ایک شعر میں یہاں سنا نہیں سکتا، میڈیا سے میں حذف کر رہا ہوں. جبھی کا زخم پیروں کا لہو بہ بہ کے کہتا ہے. جبھی کا زخم پیروں کا لہو بہ بہ کے کہتا ہے. تیرا در جا چکا تیری گلی بھی جا رہی ہے. بہت خوب. جبھی کا زخم پیروں کا واہ لہو واہ. بہ بہ بہت کے خوب. کہتا ہے. تیرا در جا چکا تیری گلی بھی جا رہی ہے. بہت شکریہ احمد نوید صاحب. شکریہ بیٹا آپ کا افشاں کہ آپ نے جس طرح گفتگو میں محب رکھا. نہیں، میری اپنی طرف سے بھی شکریہ ادا کروں گی. میری زندگی کے بیٹا آپ میری زندگی کی یادگار انٹرویوز میں سے آپ میرے لیے بھی اعزاز کی بات ہے آپ سے بالکل ایک ظاہر الگ ماحول میں گفتگو ہوئی، ویسے تو ہماری ہوتی رہتی ہے. ناظرین کرام، اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گی. مجھے افشاں شعور کو بزم شاعری سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.